پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ مدحو ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی چیز اس سے زیادہ افضل نہیں ہے جس کے ساتھ تم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر سکو سوائے اس کے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی، یعنی قرآن۔ نزول قرآن کے مہینے میں ہم قرآن حکیم کے حوالے سے آج یہ دیکھیں گے کہ قرآن اللہ سے جوڑنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ دونوں باتیں توجہ طلب ہیں، ایک تو یہ کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، وہ کیسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑتا ہے، دوسری چیز ہے اللہ تعالیٰ سے جوڑنے کی ضرورت۔ ہم پہلے اسی کے بارے میں بات کریں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم سب اللہ تعالیٰ کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، ہماری زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، اس لیے کہ ہمارے دل محبت اور تعظیم سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑ جائیں۔ تو دلوں کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑنا یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے، اس اعتبار سے ہمیں اس کی حقیقت کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ قاعدے کی بات ہے، اصولی بات ہے، ہر چیز اپنی اصل کی طرف لوٹتی ہے۔ آسمان پر تڑپتی بجلیوں کو ہم دیکھتے ہیں، وہ زمین کے اندر کے میگنیٹ کے ساتھ جڑ جانا چاہتی ہیں، کیونکہ ان کی اصل زمین کے اندر ہے، وہ راستے میں آنے والی کسی رکاوٹ کی پرواہ نہیں کرتی، جو چیز بھی راستے میں آئے اسے جلا کے چیر پھاڑ کے زمین کے اندر اتر جانا چاہتی ہیں، اس لیے کہ ہر چیز اپنی اصل کی طرف لوٹتی ہے۔ انسان کی اصل کیا ہے؟ رب العزت نے فرمایا کہ میں نے اس میں اپنی روح پھونکی ہے۔ انسان کی روح زمینی چیز نہیں ہے، اس روح کا تعلق اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہے۔ یہ روح ہمارے بدن میں امانت کے طور پر ہے، یہ روح پابند ہے ایک خاص مدت تک زمین پر رہنے کے لیے۔ یہ زمین کی کسی چیز کے ساتھ جڑ نہیں سکتی، کیونکہ قاعدے کی بات ہے، ہر چیز اپنی اصل کی طرف لوٹتی ہے۔ اسی وجہ سے انسان زمین کی کسی چیز میں بھی دل لگانا چاہے، کسی چیز سے بھی شدید محبت کرنا چاہے، قرار نہیں ملتا، تسکین نہیں ملتی، کیونکہ اس کا قرار، اس کی تسکین زمین پر ہے ہی نہیں، اس کی تسکین آسمان والے کے ساتھ جڑ جانے میں ہے۔ جب تک انسان اللہ تعالیٰ کی ذات سے جڑنے کی تمنا نہیں رکھتا، اس سے جڑنے کی کوشش نہیں کرتا، اس کو قرار نہیں ملتا۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس کا طریقہ زندگی دیا ہے۔ ہر ایک چیز میں دیکھیں اس بات کا کتنا لحاظ ہے کہ انسان اپنے رب سے تعلق قائم کرنے کے قابل ہو جائے۔ مثال کے طور پر نماز فرض ہے، رب العزت نے فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، یقینا نماز مومنوں پر وقت کی پابندی کے ساتھ فرض کی گئی۔ یہ جو وقت کی پابندی ہے نا، اس کی حقیقت کو سمجھیں گے تو زیادہ آسانی کے ساتھ اگلے معاملے کو سمجھنے کے قابل ہوں گے۔ فجر کا وقت ہے، بیداری کے بعد انسان اپنے کاموں میں مشغول ہونے سے پہلے محسوس کرتا ہے کہ اسے قوت کی ضرورت ہے، اس کا احساس بھوک دلاتی ہے۔ پھر لوگ اپنے لیے ناشتے کا اہتمام کرتے ہیں، ایسے ہی روح کو بھی قرار چاہیے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فجر کی نماز کا تحفہ دیا ہے، ہماری روح، ہمارا دل، زبان، اعضاء سبھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی خوبصورت تشریح کی، جب حضرت جبریل نے آپ سے سوال کیا مل احسان، احسان کیا ہے، یعنی عبادت کا حسن، تو آپ نے ارشاد فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ، تم اللہ تعالیٰ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اسے دیکھتے ہو۔ فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، پھر اگر تم اسے نہیں دیکھتے وہ تو تمہیں دیکھتا ہے۔
آپ اس حدیث کے دو حصوں میں دیکھیے اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کا طریقہ سکھایا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. یا تو اس کی نظروں کو محسوس کر لو کہ وہ تمہارا مشاہدہ کر رہا ہے اور تم اس کی زیر نگرانی ہو, یا یہ ہے کہ اس پر نظریں لگا دو. اسی طرح سے آپ دیکھیے بات روحانی قرار کی ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑنے کی ہے, اس لیے ہم نمازوں کے اوقات کے حوالے سے اس کا جائزہ لے رہے ہیں. ظہر کے وقت دیکھیے ایک طویل وقت کے بعد انسان کو دوبارہ بھوک محسوس ہوتی ہے. لنچ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. دوپہر کا کھانا, جیسے بدن کو ضرورت محسوس ہوتی ہے ایسے روح کو بھی ضرورت ہے دوبارہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑنے کی. ظہر کی نماز اگر اس کی اصل روح کے ساتھ انسان ادا کرے تو وہ نماز انسان کو اللہ تعالیٰ سے جوڑتی ہے اور اسے تسکین عطا کرتی ہے. اسی طرح سے ظہر کے بعد کچھ آرام یا کام, ہر دو صورتوں میں جب اگلا وقت آتا ہے عصر کا تو انسان پھر کچھ طلب محسوس کرتے ہیں, چائے, ٹھنڈا, مشروبات یا کچھ کوئی ایسی چیز. جیسے بدن کی ضرورت ہے ایسے ہی روح کی بھی ضرورت ہے. انسان کو اللہ تعالیٰ کے تعلق کی ضرورت ہے. ایک بار پھر عصر کے وقت اللہ تعالیٰ تعلق قائم کرنے کا موقع دیتے ہیں. مغرب کا وقت جب آتا ہے ایوننگز میں, عجیب وقت ہوتا ہے, ایسی اداسی کا وقت. سورج جب ڈوبتا ہے تو انسان کو وہ شعوری طور پر محسوس کرے یا نہ کرے اندر سے بے قراری سی لاحق ہوتی ہے. آپ لوگ پینٹنگز میں بھی دیکھتے ہوں گے سورج غروب ہونے کا وقت انتہائی اداس سا وقت دکھائی دیتا ہے. اس وقت میں اللہ تعالیٰ نے مغرب کی نماز کو رکھا ہے, اور رات کی نماز, عشاء کی نماز, جیسے رات کا کھانا ایسے عشاء کی نماز. تو انسان کو اس قوت کی ضرورت ہے, اللہ تعالیٰ سے جڑنے کی اسے ضرورت ہے. آپ سب لوگ موبائل یوز کرتے ہیں, موبائل کام کر سکتا ہے, اس کے اندر پوری صلاحیت بھی موجود ہے, لیکن چارجنگ ختم ہو گئی, پھر آپ کیا کریں گے, اسے چارج کریں گے؟ تو ہمیں بھی چارج ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑنے کی ضرورت ہے. آپ کے پاس جتنے ڈیوائسز ہیں, آپ کا لیپ ٹاپ ہے, کمپیوٹرز ہیں, یا اسی طرح سے دیگر آپ کی مشینری ہے, قوت کے بغیر کوئی چیز بھی نہیں چلتی. تو انسان کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کی, اس کے ساتھ جڑنے کی ضرورت ہے تاکہ اسے قوت ملے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہ قوت کہاں استعمال ہوگی؟ یہ قوت اللہ تعالیٰ کی رضا کے کاموں میں استعمال ہوگی. پھر انسان اس قابل ہوتا ہے کہ ایسے کام انجام دے جس سے اللہ کو راضی کر سکے, زمین پر اپنے آنے کے مقصد کو پورا کر سکے. تو ہمارا موضوع یہ ہے کہ قرآن اللہ تعالیٰ سے جوڑنے کا بہترین ذریعہ ہے. تو ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی عبادات ہیں یا جو کچھ بھی ہمیں طریقہ زندگی دیا, وہ سب اللہ سے کسی نہ کسی اعتبار سے جوڑتا ہے. جیسے نماز جوڑتی ہے, ایسے ہی روزہ بھی جوڑتا ہے, کیونکہ روزے کی حالت میں تو انسان کو اللہ کی نگرانی کا زیادہ شعور ہوتا ہے, کیونکہ انسان بھوک پیاس کے باوجود, تنہائی کے باوجود, نعمتوں کی موجودگی کے باوجود اللہ کی نگرانی کے شعور سے روزہ نہیں توڑتے, اللہ کے لیے روزہ رکھتے ہیں. پھر اسی طرح سے زکوٰۃ سے انسان اپنے مال سے جب زکوٰۃ نکالتا ہے, صدقات نکالتا ہے, تو یہ اللہ کے لیے مال نکالنا ہے. حج کے ذریعے بھی انسان اللہ کی خاطر گھر بار چھوڑتا ہے, اللہ کی خاطر طواف کرتا ہے, اللہ ہی کی خاطر صفحہ اور مروہ کے درمیان سعی کرتا ہے, اللہ ہی کی خاطر منا کے دن گزارتا ہے, عرفات میں وقوف کرتا ہے, مزدلفہ کی رات بتاتا ہے, جمرات کی رمی کرتا ہے, اور کعبہ کا طواف کرتا ہے. سب اللہ کی خاطر, اللہ سے جڑنے کا ذریعہ ہے. تو زندگی میں سب سے قیمتی چیز تو اللہ تعالیٰ کا تعلق ہے. قرآن مجید یہ تعلق کیسے دیتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی پوری کتاب اس کے تعلق کا اظہار ہے. ہر جگہ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہیں احکامات دے رہے ہیں, کہیں قوموں کے حالات ہیں, کہیں افراد کے واقعات ہیں, کہیں انبیاء کے, کہیں بری شخصیات کے, کہیں پر اسی طرح سے دیگر حالات و واقعات کا تذکرہ ہے, کہیں انسانوں کے لیے ایسے رویے بتائے جاتے ہیں جو مطلوب ہیں, کہیں غیر مطلوبہ رویے. ہر جگہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ تعلق جوڑا, اپنی صفات کے ذریعے, کہیں یہ کہہ کر
کہ واللہ یحب المحسنین، کہیں یہ کہہ کر الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہیں یہ کہہ کر والذین آمنوا اشد حبا للہ. تو عمومی طور پر ہم قرآن مجید میں دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے کلام کا بہترین حصہ جوڑا گیا. تو اللہ تعالیٰ ہر جگہ پر اپنے ساتھ تعلق جوڑ کر انسانوں کو تیار کرتے ہیں، کیسے آپ نے زندگی بتانی ہے، کس طرح اطاعت کے کام کرنے ہیں، کس طرح عبادات کو انجام دینا ہے، اخلاق بہتر بنانا ہے، برے اخلاق سے نجات کیسے پانی ہے، کس طرح سے حقوق و فرائض کو ادا کرنا ہے، کس طرح سے معاشرتی زندگی بسر کرنی ہے، کیسے کمانا ہے، خرچ کرنا ہے، کیسے اللہ تعالیٰ کے قوانین کو نافذ کرنا ہے، کیسے ان قوانین کے مطابق فیصلے کروانے، کس طرح سے حکومتی نظام قائم ہونا، ہر جگہ پر اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے ساتھ تعلق جوڑا ہے. عمومی طور پر جب قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے، لوگ اللہ تعالیٰ کی صفات کو پاتے ہیں لیکن غور نہیں کر پاتے، یوں ہی گزر جاتے ہیں کیونکہ زبان نہیں جانتے. جو لوگ ترجمہ پڑھتے ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ باتیں تو شاید ہمیں پتہ ہیں. تفسیر پڑھنے والے بھی اس حصے کو عمومی طور پر اگنور کر دیتے ہیں کہ یہ باتیں تو شاید ہمیں پتہ ہی ہیں. اس طرح سے قرآن مجید کو وہ تعلق باللہ کے بغیر ہی پڑھ لیتے ہیں. آپ مختلف تفاسیر کو کھول کر دیکھیے، اس حقیقت کا اندازہ ہو جائے گا. بہت کم تفاسیر ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی صفات کا خصوصی طور پر ذکر کیا گیا، جیسے تفسیر منان میں، اسی طرح سے کچھ اور تفاسیر میں، لیکن اردو زبان میں جتنی تفاسیر ہیں عمومی طور پر اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات کا تذکرہ نہیں کیا جاتا. بندے اور رب کا تعلق جس بنیاد پر قائم ہوتا ہے وہ بنیاد نہیں ہوتی، یعنی بنیاد موجود تو ہے لیکن اس کا جب تذکرہ نہیں کیا جاتا، جب اس تعلق کو جوڑ کے نہیں دکھایا جاتا تو سمجھ نہیں آتی. اس لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ قرآن مجید کو ایسے پڑھیں کہ اپنے تعلق باللہ کا جائزہ لینے کے قابل ہو جائیں. مجھے ہمیشہ سے اس بات کی کھوج تھی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ دل کا تعلق جوڑنے کے لیے، شعوری تعلق جوڑنے کے لیے کس طرح سے کیا کام کیے جائیں کہ ہر وقت یہ شعور رہے، ہر وقت اللہ تعالیٰ کی ذات کا یقین دل کے اندر زندہ رہے. اس مقصد کے لیے قرآن مجید کو جب بار بار پڑھتی تھی تو ان آیات کو ہائی لائٹ بھی کرتی تھی لیکن اس طرح سے بات نہیں بنتی تھی. پھر میں نے لکھنا شروع کیا، ان آیات کو الگ کرنا شروع کیا جن میں خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ کے تعلق کی بات تھی. جب میں نے اسے لکھنا شروع کیا تو میں نے محسوس کیا کہ ہر رکوع میں آیات کے ٹکڑوں میں بالکل آیت کی مناسبت سے اللہ تعالیٰ کی صفات کا تعارف کروایا گیا. تو الحمدللہ، یعنی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی توفیق سے اس قابل ہوئی کہ قرآن مجید کے حوالے سے، ہر رکوع کے حوالے سے تعلق باللہ کی آیات کو الگ کیا، پھر ان آیات کے تحت اپنا جائزہ لیا. کیا میرے دل کو یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ساری باتوں کا سننے والا ہے؟ جس وقت انسان رک کے اس بات کو سوچتا ہے، بہرحال یہ بات بار بار ذہن میں آتی ہے، عین موقع پہ پھر کلک کر جاتی ہے، بات کرتے ہوئے، بات سنتے ہوئے، کہ ہمارے معاملات صرف انسانوں کے درمیان نہیں ہیں، بادشاہ کائنات کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے ہر حالت میں، تنہائی میں بھی دیکھتا ہے، لوگوں کے سامنے بھی، معاملہ کرتے ہوئے بھی. اس چیز نے مجھے بہت زیادہ فائدہ دیا الحمدللہ. پھر میں نے اسے مرتب کیا اور فی ذکرکم کے نام سے ایک کتاب مرتب کر دی جس میں ہر رکوع کا خلاصہ بھی ہے، مین پوائنٹس اس کے، اور اس کے ساتھ اپنے تعلق باللہ کا جائزہ. یقین دل کے اندر اترتا ہے کہ ہم قرآن مجید کے ساتھ کیسے جڑ سکتے ہیں. سچی بات یہ ہے، اللہ کے رسول کی بات سچی ہے کہ اس سے زیادہ افضل کوئی چیز نہیں جس کے ساتھ تم اللہ کی طرف رجوع کر سکو جو اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہے.
اللہ سے جوڑنے کا اس سے بہترین کوئی ذریعہ نہیں ہے جتنا کہ قرآن، قرآن مجید کے ساتھ دل اللہ تعالیٰ سے متعلق ہو جاتے ہیں اور پھر اتنی بڑی تبدیلی آتی ہے، ہر حکم قبول کرنے کے لیے دل تیار ہو جاتے ہیں. انسان اللہ تعالیٰ کے بڑے سے بڑے حکم کے آگے سر جھکا دیتا، اور یہ سر جھکانا ہی تو اسلام ہے. یہی وہ اسلام ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنایا تھا جب اللہ تعالیٰ نے ان سے سوال کیا کہ کیا تم اسلام لے آئے، یعنی کیا تم نے اپنے معاملے کو اللہ کے سپرد کر دیا، فرما بردار ہو گئے؟ تو انہوں نے جواب دیا تھا اسلمت لرب العالمین، کہ میں نے اپنے آپ کو رب العالمین کے سپرد کر دیا، میں اس پر اسلام لے آیا، میں نے اس کی فرما برداری کر لی. لوگ پوچھتے ہیں ہم پڑھ تو لیتے ہیں عمل کیوں نہیں ہوتا؟ بات یہ ہے کہ علم کی مثال ایسی ہے جیسے آپ بغیر سیمنٹ کے اینٹوں سے یا بلاک سے دیواریں چن دیں، وہ دیوار کیسے مضبوط ہو سکتی ہے؟ جوڑنے والی کوئی نہ کوئی چیز ہوتی ہے، ہر چیز کو دوسری چیز کے ساتھ جوڑنے والی کوئی نہ کوئی چیز ہوتی ہے. تو یہ کلام ہے، قرآن مجید ہے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑنے کا بہترین ذریعہ ہے. اور اس کتاب میں اللہ کا تعلق ہے، اللہ تعالیٰ نے جو اپنا تعارف کروایا اپنی صفات کے ذریعے سے، ان کا شعور ہی اللہ سے جوڑتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں قرآن مجید کو اس طرح سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہمارے دل اس سے جڑ جائیں، ہم اس کی فرما برداری کے قابل ہو جائیں، ہم کسی معاملے میں اس کی نافرمانی نہ کریں اور وہ ہم سے راضی ہو جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. پیغام ٹی وی